اردو میں را کی آواز کے لیے رے ہے، لیکن را کی آواز کے لیے ہمیں دو چشمی ہے بھی اس کے ساتھ ملانا پڑتا ہے، تو رے اور دو چشمی ہے مل کر آواز بنتی ہے را کی. لیکن یہاں دیکھیے آپ رے الگ لکھا ہوا ہے اور دو چشمی ہے الگ لکھا ہوا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ رے کے بعد کوئی بھی حرف جب آتا ہے تو وہ اس کے ساتھ ملایا نہیں جاتا بلکہ الگ لکھا جاتا ہے، اس لیے یہاں دو چشمی ہے الگ لکھا ہوا ہے. لیکن را اور دو چشمی ہے، رے اور دو چشمی ہے، ان دونوں کی مل کر آواز بنتی ہے رہا. بار ہواں رہا.